سری سوال ایک موصول ہوا ہے کہ شبِ برات کا ذکر ہے قرآن میں کہ اس میں قبرستان بھی جانا چاہیے یا نہیں ان کہ روحیں کے لوٹائی جاتی ہیں شبِ برات کے حوالے سے سوال موصول ہوا کہ شبِ بارات کی حقیقت کیا ہے قرآن کے اندر کیا اس کا کوئی ذکر ہے یا نہیں تو اس کے بارے میں وضاحت کر دیجیے شب بارات کا تو اگر ترکیب کی آپ جانچ کر لیجئے شب فارسی کا ورڈ ہے بارات عربی سے لے لیا مل گیا مرکب جب مرکب الفاظ استعمال کیے دو مختلف کلچرز کے تو دو مختلف کلچرز کے جو رسم و رواج تھے وہ بھی ایک دوسرے کے ساتھ اکھٹے کر لیا تو شب برات بن گئی یہ جو برأات کا لفظ ہے یہ ایک مرتبہ میں نے بیان کیا تھا اس شب برات کے اندر جو ہمیں بتایا جاتا ہے مختلف اعمال مختلف نظریات وہ سارے کے سارے روایات سے اخذ کردہ ہیں اب شب برات کا نام قرآن کے اندر تو تھا ہی نہیں اب لوگوں کو اشکال ہوتا ہے کہ آپ تو اتنی فضلیت بتا بیان کر رہے ہیں کہ اس میں ایسا ایسا ہو جاتا ہے اس میں تو لوگوں کی مغفیت کر دی جاتی ہے اس میں تو لوگوں کے تقدیریں لکھ دی جاتی ہیں مرنے والوں کے فیصلے کر دیے جاتے ہیں تو اتنی بڑی اور اہم برات کا ذکر قرآن میں نہیں ہے قرآن تو اگر ایسی اہم بات تھی تو ضروری تھا کہ وہ ذکر کرتا تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے قرآن میں وہ صورت تو دخان میں لیلت مبارکتن آیا ہے نا تو وہ مبارکتن لطیِ جو مطلب ہے وہ یہی شب برات تو ہے وہ لیلہ مبارکہ کہتے ہیں اس کو اور ہم لوگ اس کو شب برات کہہ دیتے ہیں اب دو راتیں ہو گئی ہیں ایک ہے لیلت القدر اور ایک ہے لیلت مبارکہ اب لوگوں کے اندر جو ایک شک کا انصر پیدا ہو رہا تھا وہ بھی ختم ہو گیا چلو قرآن کے اندر بھی اتنی بڑی رات کی فضلیت آئی ہے تو بڑی رات ہے آج شب برات ہے آج چودہ تاریخ کو شابان کی آتی ہے اور اتنی زیادہ اس کے اندر برکتیں اور ایسے ایسی باتیں ہوتی ہیں تو اس دن کو خوب منایا جائے دن کو نوافل اور روزے کا اہتمام کیا جائے راتوں میں تحجد اور صلاة الحاجات کا اہتمام کیا جائے صلاة ہزارہ ہزاری کون سی ہے وہ ہزار ہزاری نماز ہزاروی نماز پتا نہیں کیا اس میں پڑھا جاتا ہے ہزار مرتبہ نئی نئی چیزیں اس کے اندر رائج کی ہوئی ہیں سلاۃ الفیہ ہزار کو تو الفی الف کہتے ہیں نا سلاۃ الفیہ ہزاروی نماز جو بھی ہے کون سا یہاں عربی کا اتنا خاص خیال رکھا جاتا ہے ہمارے یہاں میں نے کہا نا مکسچر جب دو چیزوں کا بنا دیا ہے تو دو قسم کے رسم و رواج شامل ہو جائیں گے دو قسم کے نظریات شامل ہو گئے جب دو لفظوں کا جوڑ بنا تو دو تہذیبوں کا جوڑ بن گیا آپ یہ سمجھ لیجیے وہ بھی باقی رہتا ہے وہ بھی شامل ہو جاتا ہے اب یہ ہوتا ہے غلبہ کس کا زیادہ رہے گا وہ اس بنیاد پہ ہوتا ہے کہ بنانے والے کون ہیں جو بنانے والے ہیں وہ جس نظریے کے تھے انہوں نے اپنا غلبہ اس کے اندر رکھا لفظ کا استعمال کر لیے شب برات بنا لی برات عربی کا اور شب فارسی کا چلیے پٹاخے بھی پھوڑ لیجیے پارسی مذہب کے مطابق جو نو روز کا معاملات تھے اس کے مطابق آگ کے ساتھ بڑی محبت تھی کیونکہ آگ ایک خدا کے طور پر سمجھا جاتا تھا طاقت کا ایک نشان امتیاز سمجھا جاتا تھا آگ پر سے پھلانگنے کی رسم آج بھی مختلف جگہوں پہ نو روز کے نام سے موجود ہے جس میں آگ سے پھلانگنے پر یہ سمجھا جاتا ہے کہ ہمارے جو گناہ تھے وہ ختم ہو گئے ہیں <تصفح> نو روز منائی اس لیے جاتی ہے کہ اس میں تقدیریں لکھی جاتی ہیں اس کا تھوڑا سا ٹچ ڈال کے نام کر دیا عربی کے ساتھ بنا لیا شہب بارات روایات سے اس کو وہ تقویت دیتے جا رہے ہیں اتنی روایات بیان کر دیتے ہیں سارے کے ساری باطل روایات سب باطل ہے سب سے پہلے میں آپ کے سامنے وہ قرآن کی صورت دخان کے بارے میں بیان کر دوں یہ بات بالکل باطل در باطل ہے جو آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں نا کہ لیلت مبارکتن کا ذکر جو آیا ہے وہ آپ کا كس میں آیا ہے شب برات کے لیے اور لیلت القدر کا ذکر جو آیا ہے وہ آپ کا شب قدر کے لیے آیا ہے یہ تفریق ہی باطل ہے آپ صورت و دخان اٹھائیں اتنا دور کیوں جا رہے ہیں صوت دخان اٹھائیے پچیسویں پارے کے اندر اس کو رکھا گیا ہے چیک کر لیجیے جا کے انا انزل کے الفاظ آئے ہیں وہی الفاظ جو انا انزل فی لطی القدر کے الفاظ آئے ہیں اب آپ اِن انزل فی لئی لطم مبارکََََََََ کننا منذرین ہم نے اس کو نازل کیا لئی مبارکہ میں ترجمہ پڑھ لیجیے جا کے اب یا تو آپ قرآن کو لیلت مبارکتاً یعنی شب برات شابان کی چودہ رات کو نازل کروا لیجیے یا شب قدر رمضان کی آخری تاک راتوں میں نازل کروا لیجیے ایک کام کر لیجیے ان سے پوچھ لیجیے جو آپ کو شب برات کے بارے میں کہتے ہیں کہ یہ سو تو دخان میں للتِ مبارکتَََ کا مطلب شب بارات ہے اس میں تو انزل نہ ہو ہے ہم نے اس کو نازل کیا اور ہو کی زمین کا ہمیشہ مرجع بتاتے ہیں قرآن تجمہ کیسے کریں گے کیسے اس کو منصوب کریں گے اس کے ساتھ بالکل باطل ہے یعنی کہ ایک عام بندہ بھی جو انزل ہو فی لیلت القدر کو جانتا ہے وہ لیلت مبارکتوں کو خود پہچان جائے گا کہ شب قدر ہی مراد ہوگی اس کے اندر لیلت القدر ہی مراد ہوگی اس کے اندر اسی آیت کی اگلا حصہ ہے فیہا یفرق کلو امرن حکیم اس میں ہر حکمت والے کام کے فیصلے کیے جاتے ہیں اس کو لے گئے ہیں یہ تقدیر والے معاملے پر کہ شب برات میں تقدیر کے فیصلے کیے جا رہے ہوتے ہیں جو مرنے والے ہیں ان کے پتے گرتے ہیں پتہ نہیں کون سا درخت ہے جس پہ پتے لگے ہوئے ہیں نام ہوگے وہ نام کے پتے گرنا شروع کر دیتے ہیں اس آیات کا تعلق بنتا ہی نہیں ہے اس کے ساتھ پہلی بات تو آپ سمجھ لیں کہ لیلت مبارکتََََََََََََََََََََ یہ وہی لیلت القدر ہے جس کا ذکر صورت القدر میں ہے وہ جو پتے گرنے والی بات ہے تقدیل لکھنے والی بات ہے تو آپ مجھے سب سے پہلے یہ سمجھا دیجئے کہنے والے تو یہ کہتے ہیں کہ تقدیل تو بچے کے پیدا ہونے کے بعد ایک سو بیس دن کے بعد لکھ دی جاتی ہے وہ بخاری کی روایت ہے نا ایک سو بیس دن کے بعد سب کچھ لکھ دیا جاتا ہے کب مرے گا کب جيئے گا کتنا رسک ہوگا کیا معاملات ہوں گے آپ لوگ کہتے ہیں تقدیل پہلے سے لکھی ہوئی ہے تو پھر اب لکھنے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے بھائی بار بار لکھی جاتی ہے کہ ایک چیز کو یہ پلاننگ تبدیل بھی کر دی جاتی ہے تو تقدیل لکھنے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے فیصلہ کرنے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے آپ تو کہتے ہیں جو کچھ تھا وہ لوہے محفوظ میں محفوظ کر دیا گیا ہے سب کچھ لکھ کے ختم کر دیا گیا کتاب بند کر دی گئی ہے وہ بخاری کی روایتی جفل قلم کے الفاظ آئے ہیں قلم سوکھ چکے ہیں کتابیں بند ہو چکی ہیں جو لکھا تھا جو ہونا تھا وہ لکھا جا چکا ہے اب کچھ بھی تبدیل نہیں ہو سکتا پھر آپ مجھے بتائیے پھر اب اس میں جو شب برات کی فضیت کے اندر مردوں کے مرنے کے اوقات لکھنا تقدیریں لکھنا فیصلے کرنا کیا مانا رکھتا ہے دو آپ کی باتیں ایک دوسرے سے ٹکرا رہی ہیں پہلے آپ دیکھ لیں یقین کس بات پہ کرنا ہے اور بیان کیا کرنا ہے یقین کسی اور بات کا دلا رہے ہوتے ہیں بیان اس کے خلاف کر رہے ہوتے ہیں لوگ بیچارے نادان دونوں چیزوں کو لے کے ساتھ میں چل رہے ہوتے ہیں فرق ہی نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں کہ مولوی صاحب نے ابھی کیا کہا تھا اب کیا بتا رہے ہیں تو فیصلے کر دیے جاتے ہیں اس کے اندر یہ بیان کیا جا رہا ہوتا ہے ایک روایت پڑھا تھا شاید ترمیزی ابو داؤد وغیرہ کے اندر موجود ہے ہر چیز میسر ہے روایات کے اندر ڈھونڈے تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ کے وصول ایک رات میں بستر پر موجود نہیں تھے تو ان کی تلاش میں جب جایا گیا تو جنت البقیع قبرستان کے اندر موجود تھے اور انہوں نے بتایا کہ یہ وہ رات ہے کہ جس میں اللہ آسمان دنیا پر نازل ہوتا ہے اور گناہ گاروں کی بخشش کرتا ہے اتنے گناہ گاروں کی کہ بنو کل وہ بہت بڑا قبیلہ تھا ان کی بکریاں مشہور تھیں ان کی بکریوں کے بالوں کے برابر لوگوں کی مغفرت کرتا ہے تو بچا کون پہ سب کی مغفرت ہو گئی بکریوں کے بالوں کی بات ہو رہی بکریوں کی بات نہیں ہو رہی خالی بچا کون سب بخشے گئے مذہب کے اندر یہ سب سے بہترین فارمولا ہے آپ کیا رہے ہیں کہ ان کے گناہوں کے صاف ہونے کا یقین دلا دیں لوگ خود بہت کام پہ لگ جائیں گے یہی کام انہوں نے روایات کے ذریعے کیا ہے کچھ بھی تھا اللہ کے رسول کا نام لے کے لگا دیا بس ساتھ میں یہ والا فارمولا اپلائے ضرور کرنا ہے کہ گناہوں کی بخش آپ ضرور ڈال دیجئے لوگ خود بہت عمل کرنا شروع کر دیں گے گناہوں سے پریشان ہوں گے اپنے آسمان سے دنیا پر نزول کرنا میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ, کہ آپ بتا دیجئے فرما دیجئے اپنے بیانات میں یہ بابان کے دوہر اعلان کر دیجئے کہ ہاں اللہ آسمان پر ہے دنیا میں نہیں ہے بس پھر لوگ ایک طرف تو آئیں اس تشویش سے تو باہر نکلیں جس کے اندر وہ پریشان گھوم رہے ہیں ان کو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا ہے کہ اللہ آسمان پر ہے تو وہ رات میں آتا ہے ہر رات میں ہر تہائی رات کی روایت بھی بخاری گندہ موجود ہے ہر تہائی رات میں اللہ آسمان دنیا پہ آ رہا ہے تو پھر شب برات کی فضلیت باقی کے رہ گئی وہ تو ہر رات میں ہی آ رہا ہے وہ تو ہر رات شب برات اس اعتبار سے تو یا پھر آپ یہ سمجھا دیجئے کہ اللہ کو بارے میں آپ کہتے ہیں اللہ ہر جگہ موجود ہے واہ ہوا محاکم عینما تو پھر اس کے اندر کس طرح سے آپ تعویل کرنا شروع کر دیں گے اب تو کسی بھی طریقے سے یہ بات بنتی ہی نہیں ہے اور جنت البقی میں اللہ کے وصول گئے ہیں کسی کے معلوم کرنے پر اللہ کے وصول نے بیان کیا راوی نے سب گھر تو دیا لیکن راوی نے ظالم نے یہ نہیں بتایا کہ اس تک یہ بات پہنچانے والا کون ہے کہیں نہیں دکھا کہ اس تک یہ بات کس نے پہنچائی ہے کس صحابی کے ذریعے اس تک یہ بات پہنچی ہے اس راوی نے ظالم نے یہ نہیں بتایا اس ظالم راوی نے اپنی روایات گھرتے ہوئے یہ واضح نہیں کیا کہ بھائی اتنی اہم بات تھی تو اللہ کے وصول کو پوری امت کے سامنے اعلان کرنے کی ضرورت تھی تاکہ لوگ اس رات کی برکت کو حاصل کر سکیں وہ راوی ظالم یہ بتانا چاہ رہا ہے کہ لوگ اتنی بڑی خیر و برکت والی رات سے محروم رہ گئے اگر اللہ کے وصول کی تلاش نہ کی جاتی تو معلوم ہی نہیں ہوتا کہ اس رات میں کیا ہو رہا ہے بتائیے کسی کو نہیں معلوم آج دنیا میں سب کو معلوم ہے یعنی صحابہ کرام میں کسی کو یہ بات معلوم نہیں تھی آج تمام لوگوں کو یہ بات معلوم ہے سب کے سب اس پہ عمل کر رہے ہیں اور سارے فیوز اور برکات حاصل کر رہے ہیں جس سے یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ لوگ محروم رہ گئے تھے ان کو تو معلوم ہی نہیں ہوتی یہ بات کسی کو معلوم نہیں تھی یہ تو رات میں چپکے ایک واقعہ ہوا ہے جس کا ذکر راوی کو معلوم تھا کسی کو معلوم نہیں تھا کتنا غلط تصور ہے پتہ نہیں کیا کیا لوگوں کے ذہن میں ڈال دیتی ہیں کیا کیا پیش کر دیتی ہیں تو اب یہ قبرستان جانے کی رسم یہاں عیسوئی روایت سے شروع ہوئی ہے قبرستان جانے والی رسم حلوے بن بنا رہے ہیں گھر پہ حلوے بن رہے ہیں مٹھائی بن رہی ہے حلوے بن رہے ہیں بھائی کیوں بن رہے ہیں مردے آتے ہیں بھائی یہ کس نے بتایا آپ کو کہ مردے آتے ہیں مردے گھر پہ آ رہے ہیں میں جا رہا ہوں قبوستان ان سے ملنے کے لیے دونوں کا ملاب ہو گیا سر آئے میرے قبوستان مردہ مجھ سے ملنے گھر پہ آ رہا ہے نہ میری اس سے ملاقات ہو سکی ہے نہ اس کی مجھ سے ملاقات ہو سکی اگلے سال پھر آنا پڑے گا اس کو ملنے کے لیے مجھ سے بھائی کہاں ہیں فلاں صاحب وہ تو آپ سے ملنے وہاں گئے اور میں تو یہاں آگیا گیا جو دادے پردادے پتہ نہیں کون سے ہوتے ہیں پر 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 لگاتے رہیے وہ ملنے کے لیے آ رہے ہیں گھر سارے مردے گھر پہ آتے ہیں ان کے لیے حلوہ اور پتہ نہیں کیا کیا بنایا جا رہا ہے وہ حلوے رکھے جا رہے ہیں اور بھائی حلوے کیوں رکھ رہے ہیں آپ مردوں کے لیے حلوے رکھ رہے ہیں کھا خود رہے ہیں کبھی کسی نے دیکھا تھالی میں رکھا ہوا حلوہ خود بخود ختم ہو جائے عجیب و غریب توہمات ہیں جا کے وہ قبوستان میں چار چاند لگے ہوتے ہیں بھائی شبِ برات کے چودہ تاریخ کے چار چاند لگے ہوئے ہیں قبوستان کے اندر لائٹنگ ہو رہی ہے مساجد میں لائٹنگ کی جا رہی ہے قبروں پہ پانی ڈالے جا رہے ہیں مصاحب یہاں ملنے آئے ہوئے ہیں میں ان کی قبروں پہ پانی ڈالا ہوں کیا کروں گا غلط توہمات باطل رسومات کچھ بھی ثابت نہیں کرے جا رہے ہیں اس شوق میں کہ میں بخش دیا جاؤں بس کسی طریقے سے بچوں کو پٹاخوں پہ لگا دیا تاکہ آگ کے ساتھ بھی تعلق جڑا رہنا چاہیے میں نے کیا کہا نا شب اور بارات دونوں کو ملایا مکسچر بنایا تو شب کا بھی تو اثر کچھ نہ کچھ آئے گا نا تو نوروز والا بھی کچھ نہ کچھ مکسچر آ جانا چاہیے آگ کے ساتھ تعلق جڑا رہنا چاہیے میں نے بتایا مجھے پٹاخے پھوڑنے کی کیا تک ہے روزہ رکھنے کی فضیت گھٹ دی روزہ رکھنے کی فضیت تو ہر چیز کے اندر شامل کر دیتے ہیں تاکہ دن میں لگا رہے بندہ شام میں افطار کرنے کے لیے آئے گا تو ہمارے پاس بھی کچھ نہ کچھ افطاریاں اور سامان آتے رہیں گے کھانے پینے کے لیے رات میں رت جگہ ہوگا تو ہمارے مسجد میں آئیں گے تو پھر اور بھی خیر و برکتیں آئیں گی میں نے کہا نا سلاۃ الفیہ ہزارویں نماز ہو رہی ہے سلاۃ الطبی کی نماز جماعت سے پڑھی جا رہی ہے اعلان ہو رہے ہیں آج تمام آ جائیے رات میں ایک بجے سلاط الطبی ہوگی کسی نے گیارہ بجے بول دیا ارے گیارہ بجے اتنی جلدی اس کو معلوم ہی نہیں کہ بھائی آج کے گیارہ بجے اس زمانے کی آدھی رات تھی وہ آج روشنیوں کا زمانہ دیکھ کے سمجھ رہا گیارہ بجے تو کچھ بھی نہیں ہے جب تک دو نہیں بجیں گے تین نہیں بجیں گے تعجد نہیں ہوگی تو اس ٹائم پڑھاؤ نا ان کو سمجھائے کہ بھائی بھائی گیارہ بجے آدھی رات کو کہا جاتا ہے معلوم ہی نہیں ہوتا ان لوگوں کو تو کوئی فضلیت نہیں ہے بھائی شب برات کی نہ قرآن کے اندر کوئی اشارہ ہے یہ سب روایات کے ذخیرے ہیں دن میں روزہ رکھا رات میں افطار کیا نماز ادا کر لی ہے تو یہ یہ مل جائے گا کچھ نہیں ملنے والا خام خواہ آپ لوگوں کے ذہن میں یہ شامل کر دیا ہے نظر آ رہا ملتا ہوا نہیں آ رہا ہے نظر کچھ بھی نہیں ملنے والا یہ صرف خام خیالیاں ہیں باقی یہ جو چیزیں نماز ہو گیا روزہ ہو گئے نماز ہو گئی روزہ ہو گیا ان سب پہ تو بات ہم کرتے رہتے ہیں کرتے رہیں گے باقی یہ جو اس بارے میں مجھ سے پوچھا تھا اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے نہ تو قرآن کے اندر کوئی اشارہ ہے نہ لئی مبارکت کا مطلب شب برات ہے نہ ہی تقدیر والا مسئلہ سولف ہو سکتا ہے کہ تقدیر پر میں بات کر چکا ہوں پورا پوری پورا بیان موجود ہے آپ چینل پہ جا کے تقدیر سرچ کریں پورا بیان آ جائے گا تقدیر کے بارے میں آپ اس کو سمجھ لیں تقدیر ہوتی کیا ہے اور پھر ان کے تقدیر والے فلسفے کے اوپر اشکال بھی بہت ہے کبھی کہتے ہیں بچپن میں لکھ دی جاتی ہے کبھی کہتے ہیں دنیا بنانے کے بعد لکھ دی گئی تھی کبھی کہتے ہیں شبِ برات میں لکھی جاتی ہے کبھی کچھ اور کبھی کچھ بیان کرتے رہتے ہیں یہ سب باتیں روایتیں ہیں راویوں کے کلام ہیں جو ہمارے رائج ہو گئے ہیں شب شب خاصے شب بات, بات کی یہاں تک شیوراتری بھی ہوتی ہے ہاں تو راتی ہو گئی یا کچھ اور آتے ہو گئی ہر مذہب کے اندر کچھ نہ کچھ منانا اور کچھ رسم و رواج رکھے جاتے ہیں تاکہ وہ بھی تو جلتا رہے نا ورنہ بھول جائیں گے لوگ چلے جائیں گے کسی وہ جگہ پہ شیو راتی کے اندر اچھا تو وہ بھی اللہ گل کچھ نہ کچھ تو چلتا رہنا چاہیے نا وہاں تو مذہب جو ہے وہ مدھم پڑ جائے گا اس کی شروع ہو جائے گا اس کا جو اثر ہے یہ چلتا رہے گا